مومنوں کی صفات آتی ہیں دونوں آیات میں سورہ المومنون میں اور سورہ المعارج میں ایک ہی الفاظ ہے وَالَّذِينَ لِأَمَانَاتِهِمْ وَأَحْدِهِمْ رَاعُونَ مومن وہ ہوتے ہیں جنت الفردوس کے وارث وہ ہوتے ہیں جو اپنے عہدوں کی اور اپنی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں ان کی رعایت کرتے ہیں ان کی حفاظت کرتے ہیں نہ نیکی پوری نہ ایمان سچا نہ اللہ کے ہاں سے آنے نہ متقی نہ ہی مومن اگر وعدہ خلافی زندگی میں رائج ہو گئی ہے